تعلقات عامہ میں ابلاغیات کا کردار۔ تعلقات عامہ کے شعبے میں کارگزار لوگوں کا بنیادی کام ابلاغ ہی ہے۔ ابلاغ کے اس عمل کے لیے تعلقات عامہ کا کارکن ویسے ہی ذرائع اور وسیلے اختیار کرتا ہے جو ابلاغ کے دوسرے میدانوں میں استعمال ہوتے ہیں۔ مثلا مطبوع مواد مہیا کرنے کے لیے وہ تصویروں سے مزین خبری اعلامیے جاری کر سکتا ہے، اپنے ادارے کی طرف سے معلوماتی کتابچے، تعارف نامے، ہینڈ بل، فولڈر، کیٹلاگ، ڈائریاں، کیلنڈر اور مطبوع خبرنامے یا خانگی رسائل و جرائد اور پورتازو وغیرہ تیار کرتا ہے۔ سمعی مواد کے طور پر ریڈیو پروگرام، تقریروں، مذاکروں، جلسوں اور مباحثوں کا اہتمام کرتا ہے۔ بصری مواد مہیا کرنے کے لیے مظاہروں، نمائش، فلموں، سلائڈوں، دستاویزی فلموں، ثقافتی تقریبوں، پریڈوں وغیرہ کے انعقاد کا انتظام کرتا ہے۔ غرض ابلاغ کا ہر حربہ استعمال میں لایا جاتا ہے۔ تعلقات عامہ اور تشہیر مترادف اصطلاحات نہیں ہیں۔ تشہیر تعلقات عامہ کا ایک وسیلہ ہو سکتی ہے، بجائے خود اسے تعلقات عامہ کا عمل نہیں سمجھنا چاہیے۔